वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन व अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु सल्लल्लाहु व सल्लमु अलैहि व अला आलिहि व अला अस्हाबिहि व मन इहतदा बिहदिही वस्तन्ना बिसुन्नतिही इला यौमिद्दीन व बाद। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामिईन, इस वक्त मेरे सामने जनाब मुफ्ती तारिक मसूद साहब की एक वीडियो क्लिप है जिसे मेरे पास मेरे एक साथी ने भेजा, जिसमें बुनियादी तौर पर रोज़े की हालत में टूथपेस्ट करने का क्या हुक्म है, इस सवाल का जवाब दे रहे हैं। और उसके दौरान उन्होंने बहुत सारी ऐसी बातों का दावा किया जो सही नहीं है, गलत हैं। लिहाजा आज के इस दर्स में मैं उन्होंने जो गलत दावे किए हैं उनकी क्या हकीकत है, उसी मौजू को लेकर के मैं आप लोगों के सामने हाजिर हुआ हूँ। मुफ्ती तारिक मसूद साहब देवबंदी मशहूर आलिम हैं और उनकी तबीयत में तवाज़ो भी है और वक्तन फ़वक्तन वो अपने मसलक की ख़ामियों को भी बयान करते हैं और मसलक अहले हदीस की अच्छाइयों को भी बयान करते रहते हैं। लेकिन मैं समझता हूँ कि उनके तवाज़ो से ज़्यादा ये मसलक अहले हदीस की हक़ानियत है, जिसकी तारीफ़ हर वो शख्स जो असबियत से पाक हो, आदिल और मुनसिफ़ हो, वो मसलक अहले हदीस की तारीफ़ करने पर मजबूर हो जाता है। बहरहाल बुनियादी मसला इस वीडियो क्लिप का ये है कि उन्होंने ये बयान किया है कि रोज़े की हालत में टूथपेस्ट करना मकरूह है, और फिर उसके दौरान उन्होंने बहुत सारी बातें बयान की हैं, गलत दावे किए हैं। आइए पहले उन दावों पर हम नज़र डालते हैं और इल्म और तहक़ीक़ के मीज़ान में उसको परखते हैं। उसके बाद जो असल मसला है टूथपेस्ट करने का क्या हुक्म है शरीयत में, वो आखिर में आप लोगों के सामने बयान करना चाहूँगा। वो बयान करते हैं कि अल-मुहन्नद अल-मुफन्नद, ये इस किताब के अंदर इस किताब के मौलिफ़ हैं फ़ख़्रुल मुहद्दिसीन हज़रत मौलाना ख़लील अहमद सहारनपुरी, इस किताब के मुसन्निफ़ हैं। इस किताब के अंदर उन्होंने देवबंद के जो उलमा हैं उनके अक़ायद बयान किए हैं। वो बयान ये करते हैं कि अल-मुहन्नद अल-मुफन्नद ये अरबी में है, और ये देखिए किताब मेरे सामने है, मेरे साथ ही किताब ये। इस किताब का जो उन्वान है अक़ायद उलमा अहले सुन्नत देवबंद। वो कहते हैं कि लोग कहते हैं कि देवबंदी अक़ीदे हैं, जबकि इस किताब के अंदर इस असलाफ़ से मुतवातिर अक़ीदे हैं और इजमाए उम्मत से साबित शुदा अक़ीदे हैं। यानी इस किताब के अंदर जो मौलिफ़ ने मुहद्दिस फ़ख़्रुल मुहद्दिसीन हज़रत मौलाना ख़लील अहमद सहारनपुरी रहमतुल्लाह अलैह ने जो अक़ीदे बयान किए हैं वो इजमाए उम्मत से साबित हैं और ये असलाफ़ से मुतवातिर अक़ीदे हैं। ये उन्होंने कहा है उस क्लिप के अंदर जो मेरे पास मेरे एक साथी ने भेजी है। ये किताब आपके सामने है और इस किताब के अंदर चंद सवालों के जवाबात दिए गए हैं। तकरीबन 26 सवालात हैं जिसके उन्होंने जवाबात दिए हैं। जवाबात देने से पहले उन्होंने अपने अक़ीदे को बयान किया है, और जो अक़ीदा उन्होंने बयान किया वो क्या कहते हैं उसके अंदर कि हम और हमारे मशाइख़ और हमारी सारी जमात बहम्दिल्लाह फ़ुरूआत में मुक़ल्लिद हैं मुक़्तदाए ख़ल्क़ हज़रत इमाम हमाम इमाम आज़म अबू हनीफ़ा नुअमान बिन साबित रज़ियल्लाहु अन्हु के, यानी फ़ुरू में उनके मुक़ल्लिद हैं। फ़ुरू नमाज कैसे आपको पढ़ना है, रोज़ा कैसे रखना है, ज़कात कैसे देनी है, जो फ़ुरू कहते हैं। और वसूल एतक़ादात में पेरो हैं इमाम अबुल हसन अशरी और इमाम अबू मंसूर मातुरीदी रज़ियल्लाहु अन्हुमा के, यानी वसूल में इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह के वो मुक़ल्लिद नहीं है। वसूल और फ़ुरू की तक़सीम हम इसे बेहतर नहीं समझते हैं, लेकिन इन्होंने जो तक़सीम की है कि फ़ुरू के अंदर इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह को अपना इमाम मानते हैं, और जो वसूल हैं और जो अक़ायद हैं उनमें अबू हसन अशरी और इमाम अबू मंसूर मातुरीदी को ये लोग अपना इमाम मानते हैं। अब आप ये देखें कि ये जो अबू मंसूर मातुरीदी हैं और अबू हसन अशरी हैं कब के हैं। अबू हसन अशरी जो हैं ये 324 हिजरी के अंदर इनकी वफ़ात हुई है
ابو منصور मातुरीदी जो हैं ये 333 हिजरी के अंदर इनकी वफ़ात हुई, यानी चौथी सदी के आलिम हैं, और ये अक़ीदे में इन्हीं के मुक़ल्लिद हैं और इन्हीं के पैरोकार हैं। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह का ये अक़ीदे में उनकी तक़लीद नहीं करते हैं, उसूल में फ़ुरू में उनकी तक़लीद करते हैं, अक़ीदे में उसूल में इन दोनों इमामों के की इत्तबा करते हैं। इन दोनों इमामों का अक़ीदा क्या था, ये पूरी दुनिया जानती है कि अबू हसन अशरी यानी अशायरा जो हैं उन्हीं की तरफ मंसूब हैं, अगरचे उन्होंने अबू हसन अशरी रहमतुल्लाह अलैह ने बाद में अपने इस अक़ीदे से तौबा कर लिया था, लेकिन लोग उनके पुराने जो अक़ीदे उन्होंने बयान किए किताबों के अंदर, उन्हीं के अक़ीदे पर अशायरा आज भी कायम हैं और इस तरीके से उनके अक़ीदे को लिए हुए हैं। उनका अक़ीदा क्या था, वो 7 सिफ़ात को मानते थे, बाकी तमाम सिफ़ात की वो गलत तावील क्या करते थे। कौन? अबू हसन अशरी जो चौथी सदी के आलिम हैं। 7 सिफ़ात कौन सी थी? इल्म, कुदरत, हयात, सुनना, देखना, इरादा और कलाम। ये 7 सिफ़ात हैं जो वो मानते हैं, और इस वजह से नहीं मानते कि ये कुरान और हदीस के अंदर आए हुए हैं, बल्कि इस वजह से मानते हैं क्योंकि ये ऐसी ज़ात के लिए जो पूरी दुनिया का रब हो, खालिक और मालिक हो, उसके लिए इन तमाम सिफ़ात की ज़रूरत है। ये अक़ल कहती है, क़यास कहता है। ये 7 सिफ़ात वो मानते थे। अबू मंसूर मातुरीदी भी इन 7 सिफ़ातों को मानते थे। मज़ीद एक सिफ़त का और इजाफ़ा किया उन्होंने, और वो तकवीन है। तकवीन यानी तख़लीक़ कायनात। ये 8 सिफ़ात के कायल थे। बाकी और जो सिफ़ात अल्लाह रब्बुल आलमीन की आई हुई हैं कुरान के अंदर या सही हदीसों के अंदर, उन तमाम सिफ़ात की तावील करते थे और गलत तावील करते थे, गलत माना बयान करते थे। तो ये जो उनका अक़ीदा है, उसी अक़ीदे पर ये लोग हैं। और ज़ाहिर बात है इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह का अक़ीदा ये नहीं था। अगर उनका ये अक़ीदा होता तो ज़ाहिर बात ये बयान करते कि हम उसूल में भी इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के अक़ीदे पर हैं। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह का अक़ीदा इसके बरअक्स था, और वो अक़ीदा क्या था जो सलफ़ सालिहीन का अक़ीदा है, सहाबा का, ताबईन का, तबे ताबईन का, इमाम अरबा का, और हर ज़माने के मुहद्दिसीन का, और सलफ़ सालिहीन के नक्शे कदम पर चलने वाले उलमा का, कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान के अंदर या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सही हदीसों के अंदर जो भी अल्लाह के ताल्लुक़ से जो सिफ़ात बयान की हैं, जो अस्मा बयान किए हैं, उन सब पर हमारा ईमान है। ना उनकी गलत तावील की जाएगी, ना उनका इनकार किया जाएगा, ना उनकी मिसाल दी जाएगी, ना कैफियत बयान की जाएगी, और कैफियत को अल्लाह ताला के हवाले किया जाएगा, लेकिन उसके मानी हैं और उन मानी पर हम ईमान रखते हैं। ये अक़ीदा है सहाबा का, ताबईन, तबे ताबईन का, और ये इजमाई अक़ीदा है। इस पर हर ज़माने के जो मुहद्दिसीन और सलफ़ सालिहीन के नक्शे कदम पर चलने वाले उलमा और अवाम हैं, उन सब का अक़ीदा यही है। ये चौथी सदी हिजरी के अंदर ये 2 उलमा आए और उनके अक़ीदे को उन्होंने अपनाया। अब मुफ्ती तारिक साहब फरमा रहे हैं कि इजमाए उम्मत है और ये असलाफ़ के मुतवातिर अक़ीदे हैं। अब आप देखिए, चौथी सदी हिजरी के अंदर आने वाले 2 उलमा एक नए अक़ीदे को लोगों के सामने मुतारफ़ करा रहे हैं, जबकि उनसे पहले जो उलमा हैं, जो मुहद्दिसीन, सहाबा, ताबईन, तबे ताबईन, हत्ता के इमाम अरबा जो गुजर चुके, उनका अक़ीदा इसके बरअक्स था। तो इजमा तो उस पर वाक़ई हुआ, बाद में ये लोग पैदा हुए। फिर ये खुद वो कहते हैं कि इजमा हो जाने के बाद अगर कोई इजमा के ख़िलाफ़ करेगा तो उसके बाद की कोई हकीकत नहीं होगी। तो ये जो अक़ीदे बयान किए गए हैं, ये इजमाए उम्मत नहीं हैं, ये तो जो सलफ़ सालिहीन के अक़ीदे से मुनहरिफ हैं, उनके ये अक़ीदे हैं, वरना सहाबा, ताबईन, तबे ताबईन का अक़ीदा हमेशा से ही रहा है। अब आप देखिए कि इमाम औज़ाई रहमतुल्लाह अलैह 157 हिजरी के अंदर उनकी वफ़ात हुई। इस तरीके से इमाम मालिक हैं, इमाम अहमद बिन हम्बल हैं, ये सारे अइम्मे किराम इनसे पहले हैं। ये जो 2 अइम्मा जिनको इन्होंने बयान किया है, उन सब के अक़ीदे क्या थे? उन सब का अक़ीदा वही था जो सलफ़ सालिहीन का अक़ीदा था, और उन्होंने अपनी किताबों के अंदर बयान भी किया। इमाम औज़ाई ने, इमाम क़ुतैबा और इमाम ज़करिया, इमाम इब्न बत्ता अकबरी, और इस तरीके से किन किन उलमा का नाम लिया जाए, इमाम इब्न खुज़ैमा, अबू ज़ुरअ अर्राज़ी, अबू हातिम अर्राज़ी, अबू नईम या अबू नुआइम जो साहिबुल हिलिया हैं, इब्न अब्दुल बर, और बाद के उलमा ने जो अक़ीदा है सलफ़ सालिहीन का, उसे अपनी किताबों के अंदर बयान किया। और सब का वही अक़ीदा था, सहाबा, ताबईन, तबे ताबईन का, अल्लाह के नाम व सिफ़ात के ताल्लुक़ से। ये लोग आकर के उन्होंने 7 सिफ़ात का इक़रार किया अशायरा ने, और मातुरीदिया ने मज़ीद एक सिफ़त का इक़रार किया। बाकी और जो सिफ़ात अल्लाह रब्बुल आलमीन की बयान की गई हैं, उन सब का उन्होंने क्या किया? उसका गलत माना बयान किया, उसकी तावील की।
جیسے اللہ تعالیٰ کے لیے وجہ ہے چہرہ، تو کہتے ہیں کہ وجہ سے معنی اللہ کی رضامندی ہے۔ اللہ تعالیٰ کے 2 ہاتھ ہیں، اس کو نہیں مانتے، جبکہ قرآن میں اللہ نے بیان کیا، وجہ بھی قرآن کے اندر بیان کیا گیا، صحیح حدیثوں کے اندر بیان ہوا، لیکن اس کا نہیں مانتے اور اس کی غلط تعویل کرتے ہیں، اس کا غلط معنی بیان کرتے ہیں۔ کہتے ہیں کہ ید کے معنی قدرت کے ہیں، اللہ تعالیٰ آئے گا تو آنے سے مراد اللہ تعالیٰ کا حکم آئے گا، اس کی تعویل کرتے ہیں، غلط تعویل۔ تو یہ ان کا عقیدہ ہے۔ لہٰذا یہ جو بیان کرتے ہیں مفتی طارق صاحب کہ پورے اجماع امت سے ثابت شدہ عقیدے ہیں یا اسلاف سے متواتر عقیدے ہیں، یہ ان کا کہنا غلط ہے، غلط ہے ان کا کہنا، کیونکہ ان سے پہلے اجماع واقع ہو چکا ہے کہ اللہ رب العالمین کے نام و صفات کے تعلق سے اس کی کوئی تعویل نہیں کی جائے، غلط تعویل، نہ غلط معنی بیان کیا جائے گا، اور ہم اس پر ایمان رکھیں گے، اس کا انکار بھی نہیں کیا جائے گا، اور نہ ہی اس کی کیفیت بیان کی جائے گی، اور نہ ہی اس کی مثال دی جائے گی۔ یہ ساری چیزیں صحابہ سے، تابعین، تبع تابعین سے ثابت ہیں، اور علماء نے اس کو بیان کیا ہے۔ اور وہ کہتے ہیں کہ دیوبندیوں کے عقیدے نہیں ہیں، جبکہ خود کتاب کے اندر لکھا ہوا ہے عقائد علماء اہل سنت دیوبند، باقاعدہ کتاب کے اندر لکھا ہوا ہے جی۔ اور وہ کہتے ہیں کہ دیوبندیوں کے عقیدے نہیں ہیں، یہ لوگ کہتے ہیں کہ دیوبندیوں کے عقیدے ہیں، جبکہ اسلاف سے یہ ثابت شدہ جو ہے عقیدہ ہے۔ تو آپ نے سمجھا جو میں نے بیان کیا کہ ان کا کہنا یہ سراسر غلط ہے اور یہ جھوٹ ہے، اور اکثر لوگ جیسا کہ امام احمد رحمۃ اللہ علیہ کا قول ہے، من ادعا الاجماع فہو کاذب، جو اجماع کا دعویٰ کرے وہ جھوٹا ہوتا ہے۔ اور عام طور پر یہ ہوتا ہے کہ لوگ اپنے مسلک کے بات کو لے کر کے اس پر اجماع کہہ دیتے ہیں کہ اس پر اجماع ہے۔ یہی معاملہ لے لیجئے، جو احناف ہیں، جو دیوبند ہیں، وہ اشعری اور ماتریدی ہوتے ہیں، تو لہذا انہوں نے الا ماشاء اللہ، جیسے امام طحاوی رحمۃ اللہ علیہ تھے، ابن ابی العز الحنفی رحمۃ اللہ علیہ تھے، وہ سلف صالحین کے عقیدے پر تھے، چند مسائل کو چھوڑ کر کے باقی جتنے بھی پیدا ہوئے ان کے اندر، ان میں سے سب کے سب لوگ اسی عقیدے کے ہیں، اور اسی عقیدے کو پڑھاتے ہیں اور لکھاتے ہیں طلباء کے اندر، اور اسی کی نشر و اشاعت کرتے ہیں۔ تو یہ ان کا کہنا غلط۔ دوسری بات جو انہوں نے بیان کی اس کتاب کے اندر کہ اور طریقہ ہے صوفیہ میں ہم کو انتساب حاصل ہے سلسلہ عالیہ حضرات نقشبندیہ اور طریقہ ذکیہ مشائخ چشت اور سلسلہ بہیہ حضرات قادریہ اور طریقہ مرضیہ مشائخ سروردیہ رضی اللہ عنہم کے ساتھ۔ اب یہ جن لوگوں جو عقیدے یا جو نسبتیں انہوں نے بیان کی سلسلے، 4 سلسلے، نقشبندی، چشتی، قادری اور سہروردی، یہ جو سلسلے ہیں یہ جن کی طرف منسوب ہیں، اگر آپ ان کی تاریخ دیکھیں گے تو یہ سب لوگ بعد میں پیدا ہوئے۔ اب آپ دیکھیے کیا نام ہے، اب آئیے ان کے بھی ہم آپ کے سامنے تاریخ بیان کر دیتے ہیں کہ قادریہ شیخ جو سلسلہ ہے وہ منسوب عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی طرف، ان کی وفات ہوئی 561 ہجری کے اندر۔ چشتی جو سلسلہ ہے وہ معین الدین چشتی کی طرف منسوب ہے، ان کی وفات ہوئی 627 ہجری کے اندر، یعنی 7ویں صدی کے عالم ہیں۔ سہروردی جو طریقہ ہے سلسلہ وہ شہاب الدین سہروردی کی طرف منسوب ہے، اور ان کی وفات ہوئی 632 ہجری کے اندر۔ نقشبندی جو سلسلہ ہے وہ منسوب ہے محمد بہاء الدین کی طرف، 791 ہجری کے اندر ان کی وفات ہوئی۔ عبد القادر جیلانی 6ٹھویں صدی ہجری کے عالم ہیں، معین الدین چشتی 7ویں صدی کے، شہاب الدین یہ بھی سہروردی یہ بھی 7ویں صدی کے، نقشبندی محمد بہاء الدین یہ 791 ہجری 8ویں صدی کے یہ عالم ہیں۔ اب یہ طارق مسعود صاحب جو مفتی صاحب ہے فرماتے ہیں کہ اس پر اجماع امت ہے، یہ سب کے سب 6ٹھی صدی اور کیا نام ہے 8ویں صدی کے لوگ ہیں۔ اب اس سے پہلے جو علماء تھے اور جو مسلمان تھے، کیا وہ سب ان سلسلوں پر وہ عمل کرنے والے تھے؟ کیا ان کے ہاں سلسلے پائے جاتے تھے؟ خود امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کیا وہ نقشبندی تھے؟ کیا وہ چشتی اور سہروردی اور قادری تھے؟ جبکہ وہ کہتے ہیں کہ اس پر امت کا اجماع ہے اور یہ اسلاف سے متواتر عقیدے ہیں۔ کیا ان سے پہلے 7ویں صدی سے پہلے 6ٹھی سے پہلے جو تھے کیا وہ اسلاف میں سے نہیں ہیں؟ کیا وہ ان عقیدے پر تھے؟ جبکہ یہ سارے سلسلے ان کی طرف منسوب ہیں جو 6ٹھی صدی ہجری یا 8ویں صدی ہجری کے اندر جو ہے پیدا ہوئے یا اس کے اندر ان کی وفات ہوئی۔ تو اس سے پہلے جو لوگ تھے کیا وہ سلف کے اندر نہیں تھے؟ کیا امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ یہ چشتی سہروردی قادری اور نقشبندی تھے؟ قطعاً نہیں تھے وہ۔ لہٰذا یہ خود اصول کے اندر امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کو نہیں مانتے ہیں، یہ دھوکہ دیتے ہیں کہ امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے مقلد ہیں، فروع کے اندر تقلید کرتے ہیں بس۔ باقی اور جو اصل ہے سمجھ لیجئے جس کو بنیادی اہمیت حاصل ہے عقیدہ اور اصول، اس میں یہ امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے عقیدے کے اوپر یہ لوگ نہیں ہیں اور نہ ہی ان کے منہج پر ہیں یہ لوگ۔ تو یہ انہوں نے جہاں بیان کیا ہے کتنا بڑا مغالطہ ہے
कितनी गलत बयानी से उन्होंने काम लिया कि जो 6ठी और 7वीं सदी के जो सिलसिले पैदा हुए उन सिलसिलों के बारे में कहते हैं कि उस पर उम्मत का इजमा है, इजमा उम्मत साबित है और असलाफ से मुतवातिर अकीदे हैं। लिहाजा इनका कहना ये सरासर गलत है और ये झूठ है, मुझे माफ़ करेंगे, झूठ है ये। हालांकि मोहतरम शख्सियत है वो, लेकिन उसके बावजूद भी उन्होंने इस तरह के दावा किया जो हकीकत से बिल्कुल मुख्तलिफ है। और इसके अंदर जो अकीदे बयान किए गए किताब के अंदर वो भी सलफ सालिहीन के अकीदे नहीं हैं, उम्मत का उस पर इजमा नहीं है और ना ही वो सहाबा ताबीन तबे ताबीन से चीज़ साबित है। एक दो मिसाल मैं आपके सामने बयान करूं। इसी किताब के अंदर उन्होंने बयान किया है कि ज़मीन का वो हिस्सा जो जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आज़ाए मुबारका को मस किए हुए है, अलल इतलाक अफजल है, यहाँ तक कि काबा और अर्श और कुर्सी से भी अफजल है। ये बयान किया इन्होंने। क्या ये नबी की शान में गुलू और मुबालगा आराई नहीं है? और ये जो बात बयान की गई है ये सबसे पहले, जैसा कि इमाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह बयान फरमाते हैं, काज़ी इयाज़ ने बयान किया है और काज़ी इयाज़ की वफ़ात 541 हिजरी के अंदर हुई है। इससे पहले सहाबा ताबीन तबे ताबीन हत्ता कि चारों इम्मा में से, और ना ही उनके जो मुत्तबईन हैं या मुक़ल्लिदीन कह लीजिए, सही ताबीर, उनमें से किसी ने बात नहीं बयान की। सबसे पहले जिन्होंने बयान किया काज़ी इयाज़ ने, जो 541 के अंदर जिनकी वफ़ात हुई। उससे पहले उम्मत के अंदर ऐसी कोई बात नहीं बयान की गई थी। सबसे पहले उन्होंने यह अकीदा जो है बयान किया इमाम काज़ी इयाज़ ने। तो आप देखिए कैसे उस पर उम्मत का इजमा हो गया। क्या इनसे पहले उम्मत नहीं थी? क्या काज़ी इयाज़ के बाद उम्मत पैदा हुई है? ये उन्होंने बयान किया। और इमाम इब्न तैमिया फरमाते हैं कि उनसे पहले ना किसी ने कहा और ना ही किसी ने इनकी उस पर मुआफ़क़त की है। जी हाँ, क्योंकि ये अकीदा जो है सही नहीं, इस तरह का अकीदा रखना। और ये अकीदा क्यों ऐसा रखते हैं लोग? इसलिए कि उनका अकीदा यह है कि अर्श जो है वो खाली है, अल्लाह ताला की ज़ात अर्श पर नहीं है। ये लोग नहीं मानते हैं उसको, इसलिए कहते हैं अर्श खाली है और जहाँ अल्लाह के रसूल मदफून हैं वो कब्र अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिस्म मुबारक है, लिहाजा वो जिस्म मुबारक अफजल हो गया। कब्र वो और वो बुक़ा जहाँ अल्लाह के रसूल का जिस्म और आपके आधा मस किए हुए हैं, वो काबा और कुर्सी और अर्श तमाम चीज़ों से अफजल हो गया, क्योंकि अर्श पर कोई नहीं है, अर्श खाली है। हालांकि ये कहना उनका गलत है। ये तो कुरान में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने साफ फरमाया 7 जगहों पर कि अल्लाह ताला अर्श पर जलवा फरोज है। इस तरीके से इमाम इब्न तैमिया फरमाते हैं कि 1000 ज़्यादा दलीलें हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन अर्श पर जलवा फरोज है। तो ये लोग इसका इनकार करते हैं और ये जो है कि अल्लाह ताला अर्श पर जलवा फरोज है, इसलिए ये उनका अकीदा है। इसलिए वो कहते हैं कि अर्श पर अर्श और कुर्सी और काबा से अफजल है। कुर्सी अल्लाह ताला के दोनों कदम रखने की जगह है, ये अल्लाह ताला के दोनों कदम नहीं मानते। यहाँ कुर्सी से मुराद लोग कहते हैं कि अल्लाह ताला का इल्म है, वसिया कुर्सी हो समावात वल अर्द, अल्लाह ताला का इल्म कुर्सी से मुराद लेते हैं और उसका गलत माना बयान करते हैं। जबकि अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान फरमाते हैं कुर्सी से मुराद अल्लाह रब्बुल आलमीन के दोनों कदम हैं, और सही सनद से ये चीज़ उनसे साबित है। और इसी पर उलमा का और सलफ सालिहीन का इजमा है कि कुर्सी से मुराद अल्लाह रब्बुल आलमीन के दोनों कदम रखने की जगह। तो फिर उम्मत का इजमा कहाँ हुआ इन मसाइल पर? ऐसे ही उन्होंने बयान किया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र की ज़ियारत आला दर्जे की क़ुर्बत और नहायत सवाब और सब हुसूल दर्जात है, बल्कि वाजिब के करीब है, और उनकी कब्र रसूल की ज़ियारत की नीयत सफ़र करने को जायज़ करार दिया। हालांकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस के जो है सरासर खिलाफ है। तो एक बात तो ये होगी। दूसरी बात जो उन्होंने बयान किया है अपने इस खिताब के अंदर, वो ये है कि जो फ़ज़ाइल आमाल पर आप लोग रद्द करते हैं, वो कहते हैं कि भाई उन्होंने दूसरी किताबों से नकल किया है, लिहाजा उन पर रद्द कीजिए, इन पर क्यों रद्द करते हैं? मेरे मुफ्ती साहब, हमारे मुफ्ती तो नहीं, लेकिन बहरहाल आपका खिताब है मुफ्ती का, तो मैं ये कहना चाहूँगा कि देखिए उन्होंने मुख्तलिफ़ किताबों से जो इस किताब के अंदर नकल किया, एक जगह जमा कर दिया, और जिस किताब को बाकायदा तबलीगी और देवबंदी हमेशा पढ़ते हैं, ख़त्म हो गई फिर दोबारा पढ़ते हैं, और उन गलत चीज़ों को दुनिया के अंदर उन्हें आम किया, तो क्या ये बेहतर किया उन्होंने? अगर उन्होंने नकल किया तो रद्द करना चाहिए कि ये सही नहीं है, ये किताबुल्लाह और सुन्नत रसूल के ख़िलाफ़ है, हदीसों के ख़िलाफ़ है। लेकिन उन्होंने नकल किया उसको, और उसे लोग पढ़ रहे हैं और उसको पढ़ाया जा रहा है। तो अगर कोई किताब लिखे, मान लीजिए साहबे कराम के ऊपर, और खवारिज से और रवाफिज से किताब को भर दे उनके अक़वाल से और उनके अक़ीदे से, और आप कहे कि भाई उन्होंने तो कुछ नहीं किया है, उन्होंने तो किताबों से नकल कर दिया, उन्होंने किताबों से तारीख से नकल कर दिया, किताबों से नकल कर दिया, उनका जुर्म क्या है? ये जुर्म है। ये अगर जो चीज़ गलत है आपको उसको गलत कहना चाहिए और उस पर रद्द करना चाहिए। लिहाजा
جب آپ نے یہ کتاب لکھی اور اس پر رد نہیں کیا اور اس کو دنیا کے اندر عام کر دیا تو ظاہر بات ہے ایک چیز غلط ہے، یہ آپ کو اس پر رد کرنا چاہیے۔ لہٰذا یہ کہہ کر کے آپ دامن نہیں چھڑا سکتے کہ انہوں نے کیا کیا ہے اور وہ تو صرف انہوں نے رد لکھ دیا ہے، اس کا مطلب جب رد نہیں کیا تو ان تمام چیزوں سے راضی ہیں وہ جو اس کے اندر شرکیہ باتیں، بدعت و خرافات ہیں اور اس طرح کے واقعات جو ناقابل یقین اور احادیث کے خلاف، اس کا مطلب یہ کہ ان سے راضی تھے، تبھی انہوں نے اپنی کتاب کے اندر ان تمام باتوں کو لکھا۔ تو لہٰذا یہ کہنا ان کا غلط ہے اور رد کیا جائے گا، کیونکہ اس کتاب کے اندر انہوں نے شرکیات اور بدعت اور خرافات کی بھرمار کر دی ہے، اس لیے ظاہر بات ہے اس پر رد کیا جائے گا۔ اس طریقے سے وہ کہتے ہیں کہ 20 رکعت تراویح کے بارے میں یہ تواتر عملی ہے۔ مفتی صاحب، تواتر عملی کے لیے بھی کوئی بیس ہونی چاہیے، کوئی دلیل ہونی چاہیے۔ اگر تواتر عملی احادیث کے خلاف ہے تو وہ تواتر عملی نہیں ہو، اس کا کوئی اعتبار نہیں ہوتا۔ اب آپ دیکھیے اللہ کے رسول کے زمانے میں اسی پر اجماع تھا کہ 8 رکعت تراویح پر، ابو بکر صدیق کے زمانے میں اسی پر اجماع تھا، صحابہ 8 رکعت زیادہ نہیں پڑھتے تھے، اسی پر اجماع تھا، اور عمر رضی اللہ عنہ کے دور میں بھی اسی پر، کیونکہ جو صحیح سند عمر رضی اللہ عنہ سے انہوں نے 8 رکعت پر لوگوں کو اکٹھا کیا، 20 رکعت والی روایت صحیح نہیں۔ ابو بکر کے دور میں، عمر رضی اللہ عنہ کے دور میں، اور اس طریقے سے اللہ کے رسول کے دور میں اسی پر اجماع تھا، کوئی اس سے زیادہ نہیں پڑھتا تھا۔ تو تواتر عملی تو یہ ہوا پہلے اسی پر اجماع ہوا، اور بعد میں بھی 20 رکعت پر کبھی اجماع نہیں ہوا، کبھی اجماع نہیں ہوا۔ آپ غلط بیانی سے کام لے رہے ہیں۔ ہر زمانے میں 8 رکعت پڑھنے والے محدثین، اہل حدیثوں کی تعداد رہی ہمیشہ سے، لہذا وہ ہمیشہ اسی کے قائل ہیں، اسی پر عمل کرتے رہے ہیں۔ لہذا یہ کہنا تواتر عملی ہے، یہ آپ کا دعویٰ جھوٹا ہے، آپ کا دعویٰ غلط ہے۔ اللہ کے رسول کے زمانے میں اجماع ہوا 8 پر، ابو بکر صدیق کے زمانے میں اجماع ہوا 8 پر، عمر رضی اللہ عنہ کے دور میں بھی اجماع ہوا 8 پر۔ لہذا بعد میں اگر اس اجماع کے خلاف اگر کوئی اجماع نقل کریں گے آپ، اور آپ کا خود کہنا ہے کہ جب اجماع ثابت ہو گیا اس کے بعد اگر کوئی کہتا ہے تو اس اجماع کا کوئی اعتبار نہیں ہوتا، تو ہمارا کہنا یہ ہے کہ آپ کی بات درست نہیں ہے اور اس پر کبھی بھی اجماع نہیں ہوا۔ اگر اجماع ہوا تو 8 پر نبی کے زمانے میں، اور اس طریقے سے دور فاروقی اور دور صدیقی کے اندر۔ اس طریقے سے آپ نے کہا کہ عورتیں مرد کی طرح نماز نہیں پڑھتی ہیں، اس پر تواتر ہے، اور امام بخاری نے جو ایک تابعیہ سے بیان کیا کہ مردوں کے طریقے سے پڑھتی تھیں، اس کا مطلب یہ ہوا کہ باقی تمام اور جو خواتین تھیں وہ عورتوں کی مردوں کے طریقے سے نہیں پڑھتی تھیں۔ تو ہمارا کہنا یہ ہے کہ آپ کے کہنا بھی غلط ہے۔ اللہ کے رسول کے زمانے میں صحابیات کیسے نماز پڑھتی تھی؟ جس طریقے سے نبی کو دیکھتی تو اسی نماز پڑھتی تھی وہ۔ یہی جو ہے صحابہ سے اور صحابیات کے بارے میں یہی حسن زن ہے کہ نبی کے طریقے ہی پر نماز پڑھتی تھی، نبی کو دیکھتی تھی نماز پڑھتے ہوئے، مسجد نبی میں آ کر کے نماز پڑھتی تھی، ان کے امام نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہوا کرتے تھے، جیسے وہ پڑھتے تھے ویسے ہی وہ بھی پڑھا کرتی تھی۔ اگر اس کے برعکس پڑھتی تھی تو آپ کو دلیل لانی پڑے گی کہ ہمارے نبی کے زمانے میں صحابیات چمڑ کر کے سجدہ کرتی تھی، یا اس طریقے سینے پر ہاتھ باندھتی تھی وہ، اور مرد لوگ نیچے ہاتھ باندھتے تھے، یا اس طریقے سے رکوع ان کا الگ ہوتا تھا، سجدہ کرنے کا طریقہ الگ ہوتا تھا۔ اس کے لیے آپ کو دلیل دینے پڑے گی۔ کیوں دلیل دینے پڑے گی؟ کیونکہ اصل یہی ہے کہ نبی کے طریقے پر نماز پڑھتے تھے، اور ورنہ آپ کو دلیل دینے پڑے گی کہ صحابیات اس سے ہٹ کر کے نماز پڑھا کرتی تھی۔ اور پھر نمبر 2، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ان کو حکم دیا الگ طریقے سے پڑھنے کے لیے؟ یہ بھی آپ کو ثابت کرنا پڑے گا کہ جبکہ اصل یہ ہے کہ صحابیات نبی کے طریقے پر نماز پڑھتی تھی، مرد کے طریقے پر، لیکن آپ کو اصل سے نکالنے کے لیے دلیل دینی پڑے گی۔ آپ کے پاس کوئی دلیل نہیں ہے، آپ کوئی نبی کا حکم ثابت کیجئے کہ انہوں نے حکم دیا ہو کہ عورتیں اس طریقے سے نماز پڑھیں گی، نمبر 1۔ نمبر 2، اگر عورتیں پڑھتی تھیں تو کیا ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو برقرار رکھا کہ تمہارا یہ عمل صحیح ہے؟ خاموشی اختیار کی؟ بتا دیجئے کوئی واقعہ کہ کوئی عورت اس طریقے سے سجدہ کرتی تو نبی نے خاموشی اختیار کی ہو؟ لہذا آپ کے کہنا کہ تواتر عملی ہے، یہ غلط ہے۔ تواتر عملی کے لیے بھی دلیل ہونی چاہیے۔ اگر تواتر عملی مان لیجئے حدیث کے خلاف ہے، قرآن کے خلاف، اس کا اعتبار نہیں کیا جائے گا۔ آج کوئی دعویٰ کرے کہ ہم جو لوگ زبانی نیت کرتے ہیں نماز سے پہلے، اس پر کوئی کہے تواتر عملی ہے، یا اس طریقے سے اور چیزوں کے لیے اجماع کیا جائے دعویٰ کہ بھائی ناپ کے نیچے ہاتھ باندھنے پر اجماع تواتر عملی ہے، سورہ فاتحہ نہ پڑھنے پر اجماع ہے، یا اس طریقے سے اذان سے پہلے جو درود شریف ہمارے ہاں پڑھتے ہیں لوگ، اس پر اجماع ہے، یا تواتر عملی ہے۔ اگر کوئی آدمی کہے تو کیا کہیں گے اسے
پہلی بات تو یہ کہ اجماع نہیں، عمل یہ تواتر نبی کی سنتوں کے خلاف ہے، اس لیے اس کا کوئی اعتبار نہیں ہوگا۔ لہذا تواتر عملی کے لیے بھی دلیل ہونی چاہیے اور اس کی بنیاد ہونی چاہیے۔ اگر اس کی بنیاد نہیں ہے تو اس طریقے سے وہ کہنا اس کا اعتبار نہیں کیا جائے گا۔ آپ نے کہا اصل مسئلے کی طرف ہم آتے ہیں، یہ چند مسائل تھے جو آپ نے بیان کیا۔ ہاں، ایک مسئلہ اور آپ نے بیان کیا ہے، وہ یہ ہے کہ اللہ کے رسول نے کہا خذوا عنی مناسککم، تم لوگ مجھ سے حج کرنے کا طریقہ سیکھو۔ تو جب صفا مروہ کی صحیح کرتے ہیں تو عورتیں تیز نہیں چلتی ہیں، عام چال چلتی ہیں، جبکہ نبی کی حدیث ہے، تو لہٰذا عورت کو بھی تیز چلنا چاہیے۔ اس پر بھی تواتر عملی ہے۔ آپ نے کہا کہ خاموشی سے چلنا، یہ آہستہ آہستہ چلنا۔ میرا کہنا یہ ہے کہ دیکھیے یہاں پر مسئلہ یہ ہے کہ اگر فتنے کا خوف نہ ہو اور اس طریقے سے عورت کے بے پرد ہونے کا خوف نہ ہو تو عورت بھی تیز چلے گی۔ اس کی مثال ایسی جیسے عورت جب احرام باندھتی ہے تو اس کو چہرہ کھول کر کے رکھنا چاہیے، لیکن چہرہ کہاں کھولے گی؟ اگر اجانب ہے تو ان کے سامنے چہرہ بند کر کے رکھے گی، لیکن اگر صرف شوہر کے سامنے ہے یا محرم کے سامنے یا گھر کے اندر روم کے اندر ہے تو چہرہ احرام کی حالت میں کھول کر کے رکھے گی۔ تو یہ معاملہ یہاں پر بھی ہے کہ اگر عورت کے لیے امن کا یہ ہو کہ فتنہ نہیں ہے اور پھر اس طریقے سے عورت کے لیے پردے کا کوئی مسئلہ نہیں ہوگا تو عورت کو تیز چلنا چاہیے وہاں پر۔ لیکن آج وہ صورتحال پیدا ہی نہیں ہو پاتی ہے، اس لیے کہ ہمیشہ بھیڑ رہتی ہے۔ جیسے عورت کے لیے ہے کہ عورت چہرہ کھول کر کے رکھے گی احرام کی حالت میں، لیکن آج عورت بند کر کے رکھتی ہے۔ کیوں بند کر کے رکھتی ہے؟ اس لیے کہ اس کو اس پر عمل کرنے کا موقع ہی نہیں مل رہا ہے، نہیں مل رہا اس کو موقع عمل کرنے کا۔ ہمیشہ لوگ رہتے ہیں، اجنبی لوگ رہتے ہیں، ہمیشہ لاکھوں اور ہزاروں کی تعداد رہتی ہے حج میں یا عمرہ کرنے میں، ہزاروں اور سینکڑوں کی تعداد رہتی ہے۔ اس لیے اگر عورت اکیلے رہے گی، گھر میں رہے گی، صرف اس کے سامنے اس کا شوہر ہو یا محرم ہو، چہرہ کھول کر کے رکھے گی۔ لہذا جب اس کو عمل کرنے کا موقع نہیں مل رہا تو یہ مسئلہ ہے، ورنہ اگر موقع ملے تو وہاں پر بھی عورت کو تیز چلنا چاہیے۔ اور یہ بات امام البانی رحمۃ اللہ علیہ نے بیان کی ہے اور دیگر علماء نے اس کو جو ہے بیان کیا ہے۔ اور آپ نے کہا کہ یہ اس کے تعلق سے کہ ٹوتھ پیسٹ کرنا مکروہ ہے، اور آپ نے اس کی دلیل یہ دی ہے کہ جھاگ گلے میں جانے کا خطرہ رہتا ہے، اس لیے مکروہ ہے۔ میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کلی کرنے سے بھی تو خطرہ رہتا ہے، تو کیا آپ مفتی صاحب یہ فتویٰ دیں گے کہ حالت صوم میں کلی کرنا مکروہ ہے؟ آپ نے کہا کہ مسواک کرنا اگر غلطی سے چلا جائے مسواک کرتے وقت تو روزہ نہیں ٹوٹتا۔ مسواک کیا، اگر انسان بھول چوک میں کھا لے یا غلطی سے کھا لے، اس کو احساس نہ ہو تو روزہ نہیں ٹوٹتا۔ صرف مسواک کی بات نہیں ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے جو بھول کر کے کھا لے تو یا پی لے تو اللہ نے اس کو کھلایا اور پلایا، اپنے روزے کو پورا کر لے، وہ روزہ نہیں ٹوٹتا ہے۔ تو مسواک ہی کی بات نہیں ہے، اللہ کے رسول کی حدیث ہماری امت میں سے کہ خطا یعنی غلطی کو اور نسیان بھول کو، اور جس پر ان کو جو کام زبردستی کرایا جائے، ہماری امت میں اس چیز کو معاف کر دیا گیا ہے، اللہ نے معاف کر دیا ہے۔ تو اگر غلطی سے چلا جائے تو چاہے وہ مسواک کر رہا ہو آدمی یا پیسٹ کر رہا ہو، تو ایسی صورت میں غلطی سے اگر چلا جائے، بھول کر کے چلا جائے تو معاف ہے یہ۔ لہذا آپ کا جو قیاس ہے یہ قیاس بالکل صحیح نہیں ہے۔ ہم قیاس کے قائل ہیں، اجماع کے قائل ہیں، لیکن اجماع ثابت ہونا چاہیے۔ اور عام طور پر جو لوگ دعویٰ کرتے ہیں ان کا اجماع ثابت نہیں ہوتا، وہ اپنے مسلک کی بات بیان کر کے سمجھتے ہیں کہ اس پر امت کا اجماع ہے، اور وہ اپنے کنویں سے باہر نہیں آتے اور اپنے کنویں ہی کو پوری دنیا سمجھتے ہیں۔ اس لیے مفتی صاحب آپ کنویں سے باہر آئیے۔ چاروں ائمہ سے پہلے بھی مسلمان تھے، اور ان کے علاوہ بھی دین اسلام کے اندر جو بڑے بڑے علماء جو ہے پیدا ہوئے ہیں، اور لہذا اپنے آپ کو جو ہے کسی ایک سے باندھ کر کے مت رکھیے۔ یہ وہی عمل ہے جو روافظ کرتے ہیں۔ روافظ بھی صحابہ میں سے علی رضی اللہ عنہ کو لے لیا، باقی صحابہ کا انکار کر دیا۔ وہی معاملہ ہو رہا کہ کسی ایک امام کو پکڑ کر کے باقی اماموں کی تحقیقات کو، ان کے اقوال کو، ان کی کوششوں کو اور جو ہے ناکار کر دیا جاتا ہے، اور ایک کو پکڑ لیتا ہے انسان۔ لہذا اس سے آپ باہر آئیے، اور اس طریقے سے جو حق ہو اور جو کتاب اللہ اور سنت رسول کے موافق بات ہو اس کو قبول کیجیے۔ ہم بھی قیاس کو مانتے ہیں، قرآن حدیث صحیح حدیث اجماع ثابت ہونا چاہیے، قیاس بھی صحیح ہونا چاہیے۔ ایسا قیاس نہیں جو قیاس صحیح نہ ہو، ہم اس کے منکر ہیں، اور عام طور پر وہی ہوتا ہے کہ غلط قیاس ہوتا ہے، غلط قیاس۔ لہذا قیاس کے ہم بھی قائل ہیں، ایسا نہیں کہ ہم لوگ قیاس نہیں مانتے، قیاس کے ہم بھی قائل ہیں، وہ بھی، لیکن ضرورت ہے قیاس، ضرورت ہے اجماع، اصل قرآن اور صحیح حدیث ہیں۔ لہذا یہ جو ساری باتیں آپ نے بیان کی ہیں وہ ساری باتیں آپ کی بالکل صحیح نہیں ہیں، اور
جن کے بارے میں آپ نے اجماع کا دعویٰ کیا ہے وہ آپ کا دعویٰ بھی بے بنیاد ہے، غلط ہے، اور اس اجماع کی اور جو وہ اجماع جو آپ نے بیان کیا اس کا کوئی ثبوت نہیں ہے. لہذا ہم یہی دعا کریں کہ اللہ رب العالمین ہم سب کو حق پر قائم رکھے. آمین. وجزاک اللہ خیر. وصلی اللہ محمد وعلی آلہ و صحابہ اجمعین. والسلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.